کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس بندے پہ اپنی 10 رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ بندے کو ایک رحمت مل جائے نا تو اس کی خوشی کا یہ عالم ہوتا ہے کہ اس کو اپنا گھر بھی تھوڑا لگتا ہے۔ اگر اس بندے پہ اللہ کی 10 رحمتوں کا نزول ہو جائے تو پھر اس کی خوشی کا عالم کیا ہوگا؟ میں نے آپ سے کچھ بھی نہیں مانگنا، بالکل سبحان اللہ آپ کا دل کیا تو کہنا، نہ دل کیا تو بے شک نہ کہنا، لیکن کریم آقا کی بارگاہ میں درود پاک کے لیے سب کی خدمت میں التماس کر رہا ہوں۔ بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ دل
نبی